اتنی خوبصورتی ہے بہت خوبصورتی کیا بات اور یہ بھی محسوس ہو رہا ہے کہ کچھ ہم نے بھی آپ کو تھوڑا سا چیلنج کیا ہے کیونکہ آپ کے جو چناؤ ہے وہ بہت اچھا ہے جو چیز آپ نے چنی ہے بہترین دل خوش ہو گیا صاحب کی ٹھمری پیش کر رہا ہوں تلک کامود میں یہ بھی میری اسنین صاحب بہت شوق سے سنتے تھے ہاری پریت کی بیبتان ہائے شام ہری لوگ کے سد بدھی کھو دیا
को बिरहा अग्नि से जान जरी या ये बैन दिल रैन प्रीत में तुम्हरी अरे कन्हैया याद है कुछ بولي تو
Kanhaiya